وزیراعظم عمران خان نے کہا ہے کہ 27 اکتوبر جنوبی ایشیا کی تاریخ میں المناک دن ہے. کشمیر کے حوالے سے یوم سیاہ پر اپنے پیغام میں عمران خان نے کہا کہ 27 اکتوبر کو بھارت نے انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرتے ہوئے عالمی قوانین اور کشمیری عوام کی امنگوں کے برخلاف اپنی افواج مقبوضہ کشمیر میں قبضے کے لیے بھیجی. انہوں نے کہا کہ کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے لیے اقوام متحدہ کے قراردادوں کی نفی کرتے ہوئے بھارت نے 7 دہائیوں سے مقبوضہ کشمیر پر قبضہ جاری رکھا ہوا ہے.